सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हरम सैयद शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अतराफ़ में जितनी ज़ियारत मुक़द्दसा मौजूद थी, आज हम उनकी ज़ियारत के लिए गए और आप हरम के बाहर के खूबसूरत मनाज़िर देख सकते हैं। जब हम बाहर हरम से ज़ियारत के लिए जाते हैं तो उस वक्त हमें इतनी जगहों से गुज़रना पड़ता है कि हम हरम के बहुत सारे बाब और हरम की बाहर की दीवारें और बाहर का हिस्सा भी हमें देखने को मिलता है। सुभान अल्लाह। ये वो मकाम है जहाँ हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलमदार के बाजू पर वार किया गया और आपका एक बाजू यहाँ इस मकाम पर शहीद हुआ। यहाँ आप करबला में मौजूद बाज़ार के मनाज़िर देख सकते हैं, जहाँ से ज़ायरीन का गुज़र होता है। वहाँ तस्बीहात, खाके शिफा और मुख्तलिफ़ चीज़ें और अलम पाक की बेरकें, पत्थर वग़ैरह मौजूद होते हैं ताकि ज़ायरीन यहाँ से कुछ ख़रीदना चाहें तो वो ख़रीद लें। सलाम हो मौला अब्बास की अज़मतों पर कि जब उनके एक बाजू को कलम कर दिया गया तो आपने मशक़े सकीना को दूसरे बाजू में पकड़ा और ये वो मकाम है जहाँ आपका दूसरा बाजू कलम किया गया। जब आपका दूसरा बाजू भी कलम कर दिया गया तो आपने मशक़े सकीना को दांतों में पकड़ लिया। जब मशक़े सकीना पर तीर लगा तो सारा पानी बह गया और मौला अब्बास फिर ख़याम की तरफ लौट कर न गए। मकाम शेर फ़िज़ा, ये वो मकाम है जहाँ बीबी फ़िज़ा ने करबला के मैदान में शेर फ़िज़ा यानी हारिस को बुलाया और ये वो मकाम है जहाँ पर वो शेर आया था। मकाम शेर फ़िज़ा के बाद हम खेमा गाह गए। खेमा गाह यानी वो जगह जहाँ अहले बैत के खेमे करबला के मैदान में 2 मुहर्रम को लगाए गए। यहाँ अहले हरम की सवारियों के भी मकाम मौजूद हैं। यहाँ का नक्शा खुद मौला अब्बास अलमदार ने बनाया था और जैसे ही हम दाखिल होते हैं सबसे पहले मौला अब्बास का खेमा आता है, इसीलिए कि बग़ैर इजाज़त के कोई ख़याम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में दाखिल न हो। सलाम हो मौला अब्बास की अज़मतों पर। मौला अब्बास के खेमे के बाद जैसे ही हम दाखिल होते हैं तो ये सामने वो मकाम है जहाँ अहले बैत की सवारियाँ वहाँ मौजूद थीं और इसके बाद चारों तरफ असहाब के खेमे थे और जैसे ही हम दाखिल होते हैं सामने सैयदुश शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का खेमा मौजूद है। यही वो ख़याम है जहाँ शब आशूर सब बीवियाँ अपने बच्चों को तैयार कर रही थी कि मेरे लाल कल आपको मौला हुसैन अलैहिस्सलाम पर कुर्बान होना है। सलाम हो मौला हुसैन की अज़मत। लग गई खेमे में बार बचानी रे गैया, अग लग गई खेमे में बार बचानी रे गैया, लुट के ले गए मेरे सर दिरदा, लुट के ले गए मेरे सर दिरदा, आबिद नू जगांदी रे गैया, लग गई खेमे वीरन में बाल बचांदी रे गैया, लग गई खेमे वीरन में बाल बचांदी रे गैया, नहीं भूलना मैनू चन वीरन तेरी लाश जदों पामाल हुई, नहीं भूलना मैनू चन वीरन तेरी लाश जदों पामाल हुई, पासे वे के उमर दरिया, पासे वे के उमर दरिया, गाजी नू बुलांदी रे गैया, अग लग गई खेमे वीरन में बाल बचांदी रे गैया, अग लग गई खेमे वीरन
میں بال بچاندی رہ پاسر وچ اپنے کھا کے شفا میں والا نال بنا پردہ پاسر وچ اپنے کھا کے شفا میں والا نال بنا پردہ کند تے عابد نو چایا کند تے عابد نو چایا تیری نسل بچاندی رہ گئیاں اگ لگ گئی خیمیاں نو ویرن میں بال بچاندی رہ گئی مالکا بازار میں عظمتوں کی مالکا بازار میں ہائے زینب بیردہ بازار میں عظمتوں کی مالکا بازار میں عظمتوں کی مالکا بازار میں شام والوں نے سجایا شام کو دعوتیں بھیجی ہجوم عام کو شام والوں نے سجایا شام کو دعوتیں بھیجی ہجوم عام کو لائے پھر آلے ابا بازار میں عظمتوں کی عزاداروں، یہی وہ خیام ہے جہاں شب عاشور بی بی لیلا اپنے بیٹے اکبر کو لیے بیٹھی تھی. یہی وہ جگہ ہے جہاں ام فروا قاسم کو لیے بیٹھی. یہی وہ خیمے ہیں جہاں شب عاشور اصحاب حسینی میں ہر کوئی رکوع میں، کوئی سجدے میں، کوئی قیام میں تھا اور ہر طرف عبادت کی آوازیں تھیں. تاریخ میں ہے کہ جب علی اکبر کو رخصت کیا جا رہا تھا تو 18 مرتبہ خیمے کا پردہ اٹھا اور 18 مرتبہ جھکا. اللہ جانے کس نے علی اکبر کا دامن پکڑا. قاسم زہرا جائیاں تینوں مہندی لاوڑ آیاں اٹھ قاسم زہرا جائیاں تینوں مہندی لاوڑ آیاں مہندی لاوڑ آیاں قاسم نو زہرا جائیاں مہندی لاوڑ آیاں قاسم نو زہرا جائیاں ہو اج پھوپھیاں درد ستائیاں ہائے سر وچ مٹیاں پائیاں بنڑا پرناوڑ آیاں مہندی لاوڑ آیاں قاسم نو زہرا جائیاں. یہی وہ خیام ہے جہاں اہل حق مقیم تھے، لیکن ان ظالموں نے ان خیموں میں بیویوں اور چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کے موجود ہونے کے باوجود آگ لگا دی. یہ وہ مقام ہے جہاں سے بی بی زینب نے امام حسین علیہ السلام کو شہید ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. اسے طلعہ زینبیہ کہا جاتا ہے. ہمارا سلام ہو بی بی زینب سلام اللہ علیہا پر. یہ وہ مقام ہے جو کربلا کے سب سے کم سن شہید کا مقتل گاہ ہے. ہاں، وہ شہید جو شہزادہ ہے امام حسین علیہ السلام کا. عزاداروں، لاکھوں کروڑوں درود و سلام میرے مولا پر کہ جنہوں نے اپنے ننھے سے بچے کا تیر لگنے کے بعد جو خون نکلا اسے اپنے چہرے پر لگا دیا اور فرمایا پروردگار عالم میری قربانی قبول فرمائیے. لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو مولا حسین پر جنہوں نے اپنے کڑیل جوان بیٹے علی اکبر کی قربانی پیش کی. جب جناب علی اکبر گھوڑے سے گرے، مولا فرماتے علی اکبر مجھے آواز دو، مجھے کچھ نظر نہیں آتا.
با دل خونین و چشم تر سرایت نیست زیر باران. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ مقام ہے مقام صاحب الزمان امام زمانہ علیہ السلام کا، جو نہر القمہ کے قریب موجود ہے۔ یہ مقام ہے جو امام زمانہ سے منسوب ہے۔ پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرمائے اور جلد امام زمانہ ظہور فرمائے۔ الہی آمین۔ پانی مانگے نہ کوئی، پانی مانگے نہ کوئی، روح کے سکینہ بولی، پاس بابا کے میرے دوسرا باس نہیں، پانی مانگے نہ کوئی، التجا ہے یہ میری، کوئی پیاسا نہ کرے، شکوائے تشنا لبی، پاس بابا کے میرے دوسرا باس نہیں، پانی مانگے نہ کوئی۔ نہر القمہ کے قریب ہی موجود ہے مقام امام جعفر صادق علیہ السلام کا۔ نہر القمہ کے بعد ہم اس مقام کی زیارت پر گئے۔ یہ اس زیارت گاہ کے اندرونی مناظر ہیں، جہاں داخل ہوتے ہی پہلے مردوں کا پورشن آتا ہے اور سامنے ہی انٹر ہوتے ہی لیڈیز کا پورشن زیارت گاہ آ جاتی ہے۔ یہ سامنے زری بنائی ہوئی ہے جو امام جعفر صادق علیہ السلام سے منسوب ہے، اور ہماری ہوٹل سے مولا عباس کے حرم کا منظر۔ جب ہم اگلے دن نماز ظہرین کے لیے مولا عباس علمدار کے حرم گئے تو اتنا خوبصورت مناظر تھا کہ سورج کی روشنی حرم پر پڑ رہی تھی اور چاروں طرف سے وہ روشنی ریفلیکٹ ہو کر ایک الگ ہی روحانی منظر سامنے پیش کر رہی تھی۔ اللہ اکبر میں لفظوں سے بیان نہیں کر پا رہی۔ اللہ سب مومنین کو زیارت نصیب فرمائے۔ الحمدللہ ہماری خوش نصیبی کہ ہمیں مولا عباس کے حرم کے سردار کا پانی نصیب بڑا ہی اعلیٰ ہے میرا مرشد علماء والا ہے، میرا مرشد علماء والا ہے۔ باوفا یا عباس، باوفا یا عباس، باوفا غازی میرے، باوفا غازی میرے، سلام غازی سلام غازی، وفا کا تو ہے امام غازی، سلام غازی سلام غازی، وفا کا تو ہے امام غازی، سلام غازی سلام غازی، وفا کا تو ہے امام غازی، جگہ جگہ ہے علم گواہی، دلوں پہ تیری ہے بادشاہی، بلند تیرا مقام غازی۔ مولا عباس کے حرم کے باہر ہی زائرین کے نیاز کا اہتمام کیا جاتا ہے، اور ہمارا آخری دن تھا تو ہم نے بھی وہاں سے نیاز لیا۔ الحمدللہ میں خوش نصیب ہوں دل کے غریب خانے میں، حسین آپ کے جیسا امیر رہتا ہے۔